بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شادی کے لیے جمعے کے دن کا خاص عمل، جس کی شادی نہ ہو رہی ہو وہ یہ وظیفہ جمعے کی نماز کے بعد جائے نماز پر بیٹھ کر اول و آخر تین تین بار درود شریف اور درمیان میں 1000 مرتبہ یا احد و یا حفیظ و یا ودود و پڑھے اور پھر دعا کرے۔ یہ وظیفہ صرف جمعے کے روز کرنا ہے۔